मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। आगे जो जितने अंबिया के मुख्तसर वाक़यात हैं ना, उनमें जो पैगाम कुरान देना चाह रहा है वो है दुआ की फजीलत। वो क्या है? दुआ की फजीलत। तभी कुरान कहता है वनूहन इज़ नादा मिन क़ब्लु, नूह ने भी हमें पुकारा। नूह अलैहिस्सलाम 950 साल दावत दे रहे हैं और कौम के ईमान की कोई उम्मीद नहीं है और धमकियों पे धमकियां। तो नाकामी के नक्शों में नूह अलैहिस्सलाम ने अपने रब को पुकारा। कुरान कहता है फस्तजबना लहू, हमने नूह की पुकार को कबूल किया। आज बहुत से लोग कहते हैं हम दुआएं मांगते हैं कबूल नहीं होती। भाई कबूल होती है उस टाइम पे जिस टाइम पे अल्लाह चाहेगा। ये छोड़ दो कि कबूल हो रही है कि नहीं हो रही। कितने लोग कहते हैं फिलिस्तीन के लिए कब से दुआएं मांगी जा रही हैं, हरम में भी मांगी जा रही हैं दुआएं। एक तो हमारे यहाँ प्रोपेगेंडा बहुत है। बहुत से लोग कह रहे हैं फिलिस्तीन के लिए हरम में दुआ नहीं मांगी जा रही, बिक गए अइम्मा हरम। मैं जब अभी उम्रा करने गया तो पहली तरावी में ही फिलिस्तीन के लिए दुआ मांगी है उन्होंने। सोशल मीडिया बहुत बड़ा अजाब है, मैं आपको बताऊं। इतनी दज्जाल के आने की हमें बिल्कुल जरूरत है ही नहीं। जो लंबा फेंकते रहो ना, बस फेंकते रहो। मैंने तो ये फैसला किया है जब तक कोई चीज अपनी आंखों से ना देख लो ना, तब सरा ही नहीं करो। जो उठा के फेसबुक पे जिसका जो ठरक निकालनी होती है निकाल के। मैं पहला दिन तरावी का था, उसी में पहले दिन ही फिलिस्तीन के मजलूमों के लिए वो जो तरावी में दुआ वितर में दुआ मांगते हैं, पहले दिन ही दुआ मांगी। मैंने कहा लो भाई, अभी हम कल क्लिप देख रहे थे कि दुआएं फिलिस्तीन को लिए दुआ नहीं मांगी जा रही। तो जो क्या कह रहा था मैं, हाँ, लोग कहते हैं इतने अरसे से हम दुआएं मांग रहे हैं कबूल नहीं हो रही। इस चक्कर में बहुत से लोग दुआ मांगना छोड़ देते हैं। ये मत करो। बनी इसराइल कितने अरसे से दुआ मांग रहे थे, फिर अल्लाह ने मूसा को भेजा, कलीमुल्लाह को। फिर मूसा के आने के बाद हजरत मूसा ने भी दुआएं मांगी होंगी, रातों को उठ उठ के। बनी इसराइल ने और मांगी होंगी, लेकिन जुल्म कम होने के बजाय बढ़ता जा रहा है। तो क्या मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआएं मांगना छोड़ दी है भाई? या मूसा ऊज़ीना मिन क़ब्ली अन तअतियना व मिन बादि मा जीतना, ए मूसा तेरे आने से पहले भी जुल्म, तेरे आने के बाद भी जुल्म, कोई फायदा नहीं हो रहा। हजरत मूसा क्या कह रहे हैं? बहुत मजा आता है मुझे इस आयत के पढ़ने में। बनी इसराइल ना बड़ी कसम पुरसी से हजरत मूसा के पास आए। या मूसा ऊज़ीना मिन क़ब्ली अन तअतियना, ए मूसा तेरे आने से पहले भी अजाब में थे। वो मिन बादि मा जीतना, तू निजात दहिंदा बन के आया है, लेकिन तेरे आने से हमें कोई फायदा नहीं हुआ। मतलब कि हम तो दुआएं मांग रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, फिर भी फायदा नहीं हो रहा। मूसा ने जवाब में क्या कहा? या कौम इन्नल अर्दा लिल्लाह इस्तईनु बिल्लाहि वस्बिरू, देखो अल्लाह से मदद मांगते रहो जैसे अब मांग रहे हो, और सब्र भी करते रहो साथ साथ। दुआ सब्र के बगैर नहीं होती। या कौम इस्तईनु बिल्लाहि वस्बिरू, ए मेरी कौम अल्लाह से दुआएं मांगते रहो और सब्र करते रहो। आगे दलील कितनी शानदार दी है। सवाल पैदा होता है भाई ये काम तो हम पहले से कर रहे हैं ना, रिजल्ट तो कोई आउट हो नहीं रहा। आप तो वही काम का हुक्म दे रहे हो जो हम पहले से कर रहे हैं। हम ये कह रहे हैं दुआ कबूल नहीं हो रही, आप कह रहे हैं दुआ कब मांगो। मांग रहे हैं पहले से। इस इश्काल का मूसा ने जो जवाब दिया अलैहिस्सलाम ने, इन्नल अर्दा लिल्लाह यूरिसुहा मन यशाउ मिन इबादी, ए मेरी कौम जमीन फिरौन की नहीं है, ये ग्रेवी में फिरौन को मिली हुई है। जमीन का बादशाह कौन है? अल्लाह है। तो जब अल्लाह है, वो जब चाहेगा सेकंडों में छीन लेगा इससे। वो नहीं छीन रहा, इसमें कोई हिकमत है। तो जो अल्लाह का काम है वो अल्लाह को करने दो, जो तुम्हारा काम है वो तुम करो। हमारा काम है भिखारियों की तरह, उसका काम है जमीन छीनना, हम अपना काम करेंगे और वो उसको उसका काम करने दो, क्योंकि मालिक वो है, जब चाहेगा सेकंडों में छीन लेगा। इन्नल अर्दा लिल्लाह यूरिसुहा मन यशाउ मिन इबादिही, वो अल्लाह जिसको चाहता है जमीन का मालिक बना देता है। आज फिरौन को बनाया हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि हकीकी मालिक फिरौन है। हकीकी मालिक फिरौन होता फिर हम मायूस होते ना। हकीकी मालिक कौन है जमीन का? अल्लाह है। तो हमें मायूसी की क्या जरूरत है भाई? वो नहीं छीन रहा, कोई हिकमत है, हमें आजमा रहा है वो।
جب چاہے گا 2 منٹ میں چھین کے ہمارے حوالے کر دے گا. تبھی تو کیسے 2 منٹ میں چھینا کہ نہیں چھینا, آخری دم تک, جب تک وہ پانی کے کنارے پہ کھڑے ہوئے تھے نا اور فرعون کا لشکر آ رہا تھا, اس وقت تک فرعون یہ سمجھ رہا تھا زمین کا وارث کون ہے, میں ہوں, مصر کا مالک کون ہے, میں ہوں. پھر جب پانی میں راستے بنے, بنی اسرائیل پار ہو کے گزر گئے, اس وقت بھی فرعون بھی یہ سمجھ رہا تھا کہ مصر کا مالک کون ہے, بولو میں ہوں. جیسے آج اسرائیل سمجھ رہا ہے کہ بیت فلسطین کا مالک کون ہے, اسرائیل ہے. فرعون تو اس سے بڑے پاورفل تھا, وہ بھی آخری اینڈ تک یہی سمجھتا رہا کہ زمین کا مالک کون ہے, میں ہوں. راستے بن گئے, اس وقت بھی فرعون سمجھ رہا تھا مصر کا مالک کون ہے, میں ہوں. بنی اسرائیل بھی یہ سمجھ رہے تھے, حضرت موسیٰ بھی یہ سمجھ رہے تھے کہ فی الحال زمین کا مالک کون ہے, فرعون. چند سیکنڈوں کے اندر کام ہوا ہے. جب فرعون نے پانی میں اپنے گھوڑوں کو دوڑانا شروع کیا انہی راستوں میں جو بنی اسرائیل کے لیے بنے تھے, اور جب آخری آدمی جب تک داخل نہیں ہوا نا اس پانی میں, اس وقت تک بھی بنی اسرائیل یہ سمجھ رہے تھے کہ مصر کا مالک کون ہے, فرعون. ان کو کیا خبر تھی کہ یہ ڈوبے گا جہاں پہ. اللہ نے موسیٰ کو صرف یہ بتایا تھا کہ سمندر پہ لاٹھی مارو راستے بنا دوں گا. اب تک یہ وحی نہیں آئی تھی کہ اس کو تباہ بھی کروں گا, جو ظاہر اس آیت سے جو پتا چل رہا ہے. تو اس وقت تک سب یہ سمجھ رہے تھے. عین وقت پہ جب آخری شخص پانی کے اندر داخل ہوا ہے نا, اور اس امید پر کہ اب ہم وہاں سے نکل جائیں گے, اس وقت اللہ نے سمندر کے 2 پارٹوں کو ملا کے بتا دیا ان الارض للہ, زمین کا مالک کون ہے, اللہ ہے. یورثها من یشاء من عبادہ, جس کو چاہتا ہے اپنے بندوں میں مالک بنا دیتا ہے. تو آج اسرائیل کا جو فلسطین پہ ظلم ہو رہا ہے, ان فلسطینیوں کے لیے دعا بھی کرو, مدد بھی کرو, جو کر سکتے ہو کرو, لیکن مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. دعائیں مت چھوڑو. کب سے دعائیں مانگ رہے ہیں, قبول نہیں ہو رہی. بھائی ہمارے لیے آزمائش ہے, اسلامی ملکوں کے لیے آزمائش ہے. ان کو تھوڑی چھوڑے گا اللہ, جو ہمارے حکمران جو کچھ کر رہے ہیں, ان کو بھی تو آزمائش میں ڈالا ہے نا اللہ نے, کہ کیا کر رہے ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بھائی فلسطین کی سرزمین کا یہودی مالک ہو گیا. اصل مالک کون ہے, اللہ ہے. اس نے وقتی طور پر کچھ ظالموں کے حوالے کی ہوئی ہے, تو ہم اپنا کام نہیں چھوڑیں گے. اور جب اللہ نے اپنا کام کرنا ہوگا, اس کو صدیاں اور سال نہیں چاہیے, وہ سیکنڈوں کے اندر نقشے کو تبدیل کر دے گا. آج بہت بڑا مسئلہ پتہ ہے کیا ہے دینداروں میں, وہ دعا سے بہت غافل ہیں, اور بلکہ دعاؤں کا مذاق اڑانا شروع کر دیا ہے. ابے یہ مولوی دعاؤں میں لگے رہتے ہیں, ابے یہ دعاؤں سے کیا ہوتا ہے, مولویوں نے لوگوں کو دعاؤں میں لگا دیا, نمازوں میں لگا دیا. اور جو ایسی باتیں کر رہے ہوتے ہیں وہ دعائیں بھی نہیں کر رہے ہوتے, یا تو کوئی بڑا تیر مار رہے ہو نا, کوئی تبدیلی کے لیے ایک نیا پیکج لے کر آئے ہوئے, وہ بھی نہیں کر رہے ہوتے, کچھ بھی نہیں کر رہے ہوتے. ایک دعائی تو رہ گئی ہے. دعاؤں سے کبھی غافل. میں نہیں کہتا کہ صرف دعا سے سب کچھ ہوتا ہے, اسباب بھی اختیار کرنے پڑیں گے, لیکن آج کسی حد تک اسباب ٹوٹے پھوٹے لنگڑے لولے اختیار ہوتے ہیں. دعاؤں سے کیا ہو رہے ہیں, لوگ غافل ہیں. تو دعا مانگنے کی عادت ڈالو. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کی دعا اس وقت قبول ہوتی ہے, صحیح حدیث ہے, کہ جب تک اس کے دل میں یہ خیال نہ آئے کہ میری دعا قبول نہیں ہو رہی. جب یہ خیال آتا ہے نا, یار مانگ رہا ہوں قبول نہیں ہو رہی, پھر قبول نہیں ہوتی. تو اس لیے یہ جو آیتیں میں جلدی سے بس 2-3 آیتیں پڑھ کے بیان کو ختم کرتا ہوں. ان کا خلاصہ یہی ہے کہ نوح علیہ السلام ناکامی کے اسباب میں اللہ کہتے ہیں جب قسم پرسی میں ہمیں پکارا, فاستجبنا لہ, ہم نے نوح کی دعا کو قبول کیا. کب قبول کیا؟ 950 سال کے بعد. کتنے سالوں کے بعد, لیکن کیا نا اللہ نے. یعقوب علیہ السلام ساری زندگی دعا مانگتے رہے, قبول بڑھاپے میں کیا. اگر نہ مانگتے تو کچھ بھی نہیں ہوتا. تو اور اللہ اگر ایسے دعائیں قبول کرنا شروع کر دے, ادھر مانگی ٹھک کر کے, وہ تو پی کے فلم ہو جائے گی. وہ شارٹ کلپ کسی نے بھیجا تھا, میں فلمیں نہیں دیکھتا, یہ ذہن میں جو لوگوں نے لکھا ہوا ہے اس نے چھپ کے پوری فلم دیکھی ہے. نہیں دیکھی, اللہ کی قسم نہیں دیکھی. ہاں یہ ضرور ہے کہ اس کے کچھ شارٹ کلپ تھے, وہ بھی دوستوں کے ساتھ دیکھے ہیں, وہ بھی وہ والے کلپ جو بہت ہی خاندانی قسم کے کلپ تھے. تو اگر ایسے قبول ہوتی نا, سموسا مانگ رہا ہے ٹھک کر کے سموسا رکھ کے چلا گیا, تبھی تو اس نے کہا کہ اگلا ورژن چاہیے,
بیٹروا ختم ہو گیا, کیا کہہ رہا تھا وہ بیٹروا. اگر اس طرح سے دعائیں قبول ہوتی, یا اللہ میری فلاں جگہ شادی کرا دے, ٹھک کر کے ہو گئی, تو پھر تو ایمان بالغیب رہتا. ایمان بالغیب تو ایمان بالغیب تھوڑی رہتا. پھر تو بھائی جو مانگو ٹھک کر کے مل رہا ہے. پھر تو کافر بھی کہتے ہیں یار دعائیں مانگو بس. تو اللہ نے غیب میں رکھا ہے, تبھی دعائیں وہ لوگ مانگتے ہیں جن کا ایمان بالغیب ہوتا ہے. وہ بہت جاندار دعائیں مانگتے ہیں. جن کا ایمان بالغیب نہیں ہے, ان کا ہر عبادت میں دل لگتا ہے, دعا میں ان کا دل نہیں لگتا. ان کو لگتا ہے یار یہ ایسے ہی بس جا رہا ہے. وہ نماز پڑھ لے گا, قرآن پڑھ لے گا, دعا نہیں مانگے گا وہ. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فاستجبنا لہ, ہم نے ان کی دعا کو قبول کیا. ونصرناہ من القوم الذین کذبوا بآیاتنا, اور جو لوگ ہماری آیات کا انکار کرتے تھے ہم نے نوح کی ان پر مدد کی. نوح علیہ السلام کمزور تھے, ہم نے ان کی مدد کی. آگے اللہ نے سلیمان اور داؤد علیہ السلام کا تذکرہ کیا کہ ہم نے کیسے کیسے ان کو نوازا.